अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, निशानदेही पाकिस्तान से आपका होस्ट AQ शेख। बेरहम सैलाबी रेलों, लैंडस्लाइडिंग और बारिशों ने मुल्क के अंदर क़यामत सुगरा बर्पा कर दी। आइए कुछ दिल दहला देने वाले पस मंज़र को देखते हैं और अल्लाह से तौबा करते हैं, और ये तौबा हमारी इज्तिमाई तौबा होनी चाहिए। नाज़रीन, हाल ही में सैलाब की तबाहकारियों ने मुल्की मईशत को और ज़्यादा कमज़ोर कर दी है। आपने जिस तरह देखा कि पाकिस्तान में ज़री शोबा किस तरह तबाह बर्बाद हो गया, फसलें तबाह हो गई, गरीब किसान पहले ही गुर्बत की हालत में था और वो और ज़्यादा महंगाई में पिस जाए। लेकिन इसका असर आने वाले दिनों में लोगों के ऊपर महंगाई की सूरत में आया हो। महंगाई का जिन बेकाबू हो जाए, उसकी एक और भी बड़ी वजह है कि इन सैलाबी बहाली की सूरत में करप्शन के नए दरवाजे खुलने वाले हैं। नाज़रीन, हमने एक और चीज़ देखी इस सैलाबी रेले में, हमारे हुकूमती सियासतदानों ने किस तरह आवाम को बेवकूफ़ बनाया। सब ने बयानात जारी किए, लेकिन अमल 0/0। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाई और उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने एक तासुर दिया। इस वक्त जो एक आइकॉनिक जमात है PTI, उसको दावत में दी, और वज़ीर आज़म साहब ने उसी तरह पहले की डगर की तरह चलते हुए सिर्फ़ और सिर्फ अहकामात जारी किए और लेक्चर दिया कि मेरा दिल जो है वो खून के आंसू रो रहा है, और आवाम से अपील कर दी कि जनाब वो कुर्बानी दें, जबकि इनकी औलादें और इनका पैसा सिर्फ बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज़ ख़रीदने के लिए इस्तेमाल होगा। इनकी औलादों को या वज़ीर आज़म साहब को ये तौफ़ीक ना होगी कि वो पहल करें और अपनी जायदाद में से भी कुछ इस वक्त जो मुश्किल हालात में मुल्क है उसमें अपना हिस्सा डालें। इनके साथ ही इनके बड़े भाई वज़ीर आज़म, जो साबका वज़ीर आज़म रहे हैं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने, उन्होंने हस्बे ममूर लिखी हुई तकरीर में एक अहकाम जारी किए अपनी पार्टीज़ के लीडर्स को और नून लीग की वर्कर्स को कि जनाब आप मुतहरक हो जाएं और आप इस मुश्किल की घड़ी में आवाम का साथ दें, जबकि मेरे औलाद हसन हुसैन और मरियम की जायदादें वो महफूज नहीं, और मैं जो खरबोपति हूँ, मेरा पैसा इस मुश्किल हालात में काम ना आए, सिर्फ कुर्बानी आवाम दे। तीसरे आ जाते हैं हमारे जरदारी साहब, जिन्होंने दुबई से ऐलान जारी किया है कि सब इस वक्त सैलाब में फंसे हुए अवाम की जदोजहद करें, जबकि जरदारी साहब ये भूल चुके हैं, एक जरदारी साहब पे भारी, वो ये भूल चुके हैं कि पाकिस्तान में सिंध के अंदर पिछले 30-40 साल से पीपल्स पार्टी जो है वो हुकूमत कर रही, और पाकिस्तान से जितना लूटा हुआ करप्शन का पैसा इस वक्त दुबई पहुंच चुका है। जरदारी साहब उसकी वहाँ पर प्रॉपर्टीज़ खरीद रहे हैं, मल्टीपल बिल्डिंग्स खरीद रहे हैं, क्योंकि जरदारी साहब इस वक्त सेहत को बताते हैं कि मेरी सेहत ठीक नहीं तो मैं इस मुश्किल घड़ी में सिंधी अवाम के साथ होता। दूसरी तरफ दिल दहला देने वाली एक फुटेज आए कि सिंध डूब रहा है, पाकिस्तान डूब रहा है, और राजा परवेज़ अशरफ साहब अपने वफद के साथ कनाडा में नियाग्रा फॉल का नज़ारा कर रहे हैं। डूब मरें, आप लोग शर्म करें कुछ।
اس ملک کے ٹیکس کا پیسہ ضائع کر رہے ہیں آپ لوگ اپنے پروٹوکولز اور اپنی عیاشیوں میں۔ مولانا صاحب پچھلے دنوں ترکی میں تھے، وزیر اعظم صاحب قطر میں تھے۔ خیر جناب، اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے۔ دوسری طرف مریم اورنگزیب نے حال ہی میں بیان دیا ہے کہ اوورسیز پاکستانی وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ مریم صاحب، آپ تو ان کو EVM کے تھرو ووٹ بھی کاسٹ کرنے کے حق میں نہیں ہیں، اور آپ نے تو اس کے لیے قانون پاس کروا دیا ہے کہ EVM پہ نیکسٹ الیکشن نہیں ہوں گے۔ تو جب بھی مشکل گھڑی آتی ہے یہ اوورسیز پاکستانی کو کیوں یاد کیا جاتا ہے؟ مریم اورنگزیب، آپ بھی اپنا حصہ ڈالیں، نہیں تو چپ رہیں۔ ایک اور بیان آغا سراج گرانی کا کہ یہ جو سیلاب آیا ہے یہ غریب عوام کے اپنی کرپشن اور اپنے گناہوں کے اعمال کی وجہ سے آیا۔ سراج درانی صاحب، شاید آپ بھول گئے ہیں کہ آپ کے گھر سے سندھ کا لوٹا ہوا اربوں روپیہ برآمد ہوا تھا، اس کرپشن کے پیسے میں ضمانت پڑا۔ شرم کریں، ڈوب مرے آپ۔ 30-40 سال سندھ پر حکومت کرنے کے باوجود آج سندھ پورا ڈوبا ہوا ہے، لیکن آپ لوگ تمام PDM کی جماعت جو اس وقت ایک پیج پہ ہے وہ کالا باغ ڈیم کی طرف نہیں آئے، کیونکہ اس سے ملک کی معیشت اور ملک جو ہے ترقی کرے گا۔ ہمیشہ سے لوگوں کو بیوقوف بناتے رہے اور یہ عوام بیوقوف بنتی رہی۔ ابھی ایک اور کل بیان دیکھا کہ PCB کے چیئرمین رمیز راجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ 20 سپتمبر کو ہم ایک T20 میچ کروا رہے ہیں جس کی آمدنی سیلاب فنڈ میں دی جائے گی اور 1 کروڑ روپے کی آمدنی متوقع ہے۔ رمیز راجہ صاحب، PCB کے پاس اربوں روپے پڑے ہیں، کیا PCB اس وقت مشکل حالات میں اپنے ان اربوں میں سے کروڑوں روپیہ اس غریب عوام کی مدد نہیں کر سکتا؟ کیا پاکستان کے سابقہ اور موجودہ کھلاڑی جو اس وقت کروڑ پتی ہیں وہ اپنا حصہ نہیں ڈال سکتے؟ اسی طرح شوبز کے لوگ کیا اپنا حصہ نہیں ڈال سکتے؟ کیا رمیز راجہ صاحب آپ بھول گئے ہیں کہ PSL میں ہمارے صنعت کار ایک ٹیم کو 1 ارب سے زیادہ کے بولی لگاتے ہیں غیر ملکی کھلاڑیوں کی؟ علی ترین، ملتان سلطان، فواد رانا، عاطف رانا، یہ جناب لاہور قلندر، شاور ظلمی، جاوید افریدی اور اس طرح کوئٹہ گلیڈیٹر وغیرہ، تو کہاں ہیں یہ صنعت کار اس وقت؟ سوئے ہوئے ہیں؟ کیا ان کو نہیں پتہ کہ عذاب الہی آیا ہوا ہے، قیامت صغریٰ برپا ہے؟ اور کہاں ہیں وہ شوبز کے لوگ جو مفت موٹر سائیکلیں باندھتے پھرتے ہیں، مفت جناب گفٹ باندھتے پھرتے ہیں، گاڑیاں باندھتے پھرتے ہیں اپنے شوز میں؟ کہاں ہیں ان کا وہ جذبہ؟ آج کل تو شوبز کے تمام لوگ کینیڈا میں شو ریکارڈ کرنے گئے ہوں، کہاں ہیں ان کی محب وطنی اس وقت؟ آج اگر ان غریب عوام کے اوپر یہ مشکل وقت آیا ہے تو کل ہمارے اوپر بھی آ سکتا ہے۔ عمران خان نے بھی تمام اوورسیز پاکستانی اور پاکستانیوں سے چندہ اکٹھا کرنے کی اپیل کرنی ہے جو سیلاب ریلیف فنڈ میں دی جائے گی۔ خان صاحب، آپ بھی پہل کریں اور آپ کا خاندان بھی، سب صاحب حیثیت ہے، آپ کے اپنے جتنے PTI کے لیڈرز ہیں وہ سب ارب پتی کروڑ پتی ہیں، تو پلیز ان سے آغاز کریں، اپنی پارٹی سے آغاز کریں اور اس کے بعد عوام سے بھی اپیل کریں، پھر جا کے یہ عمل پورا ہوگا اور یہ نقصان جو ہے اس کی تلافی ہوگی۔ تو آپ کو بھی پہل کرنی ہے۔ ناظرین، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں۔ یہ جو قیامت صغریٰ برپا ہوتی ہے، یہ جو عذاب آتے ہیں چھوٹے چھوٹے، نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کی تھی کہ میری امت پر کوئی بڑا عذاب نہ آئے۔ یہ تو ناظرین جو ہماری کرتوتیں ہیں، جو ہمارے اعمال ہیں مسلمانوں کے، اب تک کب سے عذاب آ چکا ہوتا، لیکن ان کی دعا کام آ رہی ہے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو یہ باور کروا رہا ہے کہ ٹھیک ہو جاؤ اور حقوق العباد کی جتنی خدمت کر سکتے ہیں وہ کرو۔ حقوق اللہ تو اللہ نے معاف کرنے ہیں، حقوق العباد پہ معافی نہیں ہوگی۔ یہ تمام لیڈران سن لیں، ہماری آخری سانس تک ہمیں موقع مل رہا ہے کہ ہم لوگ ٹھیک ہو جائیں، ہمارے حکمران ٹھیک ہو جائیں۔ یہ جو پیسہ ہے یہ قبروں میں نہیں جانا، یہ سارا پیسہ ادھر ہی رہ جانا ہے، لیکن کیا کریں، ہوس اور حرص ختم نہیں ہو رہی، ان لوگوں کا لالچ ختم نہیں ہو رہا اور یہ خدا خوفی کو بھول چکے ہیں۔ تو ناظرین، جاتے جاتے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان کا ہم میں ناصر ہو، پاکستان ہمیں تم سے پیار ہے، پاکستان زندہ باد۔ پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کا نگہبان۔